बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अनमोल उर्फ पिंकी, ये वो चेहरा है जिस चेहरे ने आज बता दिया कि ताकतवर, बाख्तियार और ताकतवर जिनके पीछे हूँ उनके लिए कानून, उनके लिए अदालत, उनके लिए इंसाफ कोई मानी नहीं रखता, बल्कि वो इसको जूते की नोक पर लिखते हैं। ये मोहतरमा कराची से पकड़ी गई अनमोल उर्फ पिंकी, और ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी कोकेन स्मगलर है, सप्लायर है। और मज़े की बात सुनिए, ये खुद तैयार करती है मंशियात को, खुद बनाती है अपना, उसमें कुछ तजर्बे, पता नहीं वो जड़ी बूटियाँ डालती है, फिर उसको 1000 की चीज़ को 5000 में बेचती है। अब आप ये अंदाज़ा करें। तो जब आज वो अदालत में आ रही थी, आप सोशल मीडिया पे देखें, हमारे नेशनल मीडिया पे देखें, उसकी रंग ढंग चाल चलन वो देखें जनाब। पानी की बोतल, चश्मा लगाया हुआ, एक लेडी कांस्टेबल उसको रास्ता बता रही है, एक पुलिस ऑफिसर जो है वो जनाब उसको गाइड कर रहे हैं, इधर मुड़ जाएं, इधर मुड़ जाएं। वाह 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 वाह, क्या हाथों में हथकड़ी भी नहीं है, मुलजमा हैं, मास्टरमाइंड हैं, और पुलिस और इदारे इसके पीछे थे। लेकिन क्या शान है, क्या प्रोटोकॉल है जनाब, पुलिस दे रही है। ये है असल चेहरा। और सिंध पुलिस तो आपको पता ही है, और सिंध में ये मनशियात, ये शराब, ये तो सारे आम है। और उसकी जो ऑडियो लीक हुई है ना, वो कहती है मैं डॉन हूँ, पकड़ सको तो पकड़ लो। और वो कहती है कि तुम लोगों की अक्ल घुटनों में है, जिस दिन तुम दिमाग से सोचोगे मेरी तरह ब्रांड बन जाओगे। वो मंशियात की ब्रांड को खुद को कहती है। और ये हमारे तालीमी इदारे, पोस्ट सेक्टर, बड़ी बड़ी शख्सियात, स्टूडेंट्स, ताजर, सियासतदान, जिन जिन लोगों को वो सप्लाई करती थी, अल हफीज़ अलमान, ऐसे ऐसे नाम उसने बताए हैं। अब पुलिस वाले सर पकड़ के बैठे कि क्या करें क्या नहीं। एक से बढ़कर एक ताकतवर शख्सियत ये मंशियात इस्तेमाल कर रही हैं। ये हाल है इस मुल्क का। कहाँ से ख़त्म होगी जब वो खुद ही लगा रहे हैं। सुकून मिलता है, आसमान पे पहुंच जाते हैं, टन हो जाते हैं। इसी कराची में चंद दिन पहले ख़वातीन के हकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद करने पर नामवर रकासा शीमा करमानी और उनके साथियों को पकड़कर घसीट कर गाड़ियों में डाला गया। और उसी कराची में एक मंशियात फरोश, डॉन, मास्टरमाइंड, स्मगलर को पुलिस प्रोटोकॉल दे रही है, सल्यूट कर रही है। वाह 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 वाह। आम शहरी, आम लोग, और ये इस तरह के, तौबा, ये निज़ाम है आपका, थप्पड़ है इस निज़ाम के ऊपर। किस किस को रोएंगे। कहती मैं छूट जाऊंगी, मुझे पकड़ के दिखाओ। फिर उसके कुछ साथी भी पकड़े गए हैं। स्कूलों में, कॉलेजों में, यूनिवर्सिटियों में सप्लाई होती थी चरस, अफीम, कोकेन, और जदीद तरीन कोकेन, आइस वो करती है। पिंडी, इस्लामाबाद, लाहौर, कराची, 3 बड़े शहरों में। आप देख रहे हैं उसका नेटवर्क कितना होगा। वज़ीर दाखिला साहब मोहसिन नकवी साहब, आपके लिए चैलेंज है। DGANF साहब, आपके लिए चैलेंज है। बहुत बड़ा केस है, और सिंध हुकूमत के लिए तो है ही है। उसको जेल भेज दिया है, जुडिशल कर दिया है।
اور اس نے اعترافات کیے ہیں، اور وہ اتنی پکی ہے، وہ یہ کہہ رہی ہے، سوچ رہی ہے کہ میں جلد ہی جیل سے باہر آ جاؤں کہ میری ضمانت ہو جائے گی۔ بڑے بڑے لوگ اس کے پیچھے جناب فونے شونے کھڑکا رہے ہیں، اس کا خیال رکھیں۔ اوہو، یہ سسٹم ہے، اس کا خیال رکھیں، اس کو پریشانی نہ ہو۔ کوئی بوتلیں پہنچا رہا ہے، کوئی جناب پانی پہنچا رہا ہے، تو ظاہر خود بھی منشیات استعمال کرتی ہوگی۔ اب اس کو جیل میں منشیات کون دے گا، یا اس کے بغیر یہ رہ سکے گی؟ اب میرے سے بہتر جانتے ہیں، پیسہ ہو تو جیل میں کیا چیز نہیں ملتی، منشیات، موبائل، سب ملتا ہے، اس کو بھی دیا جائے گا۔ اور سندھ پولیس تو جو مرضی کر لے۔ یہ ہے ہمارے ملک کا قانون۔ آج پورا میڈیا دکھاتا رہا، کئی گھنٹے دکھایا، اس پہ پروگرام ہو رہے ہیں، اینکرز بھی لگے ہوئے ہیں، میں بھی لگا ہوں۔ میں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ یہ دیکھ لیں، یہ نظام قدرت ہے، یہ عجیب بات ہے کہ آپ امیر، غریب، متوسط طبقہ، ہائی فائی، بڑی کلاس، بڑے لوگ، توبہ توبہ، یہ تفریق اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو جو ہے وہ ایک جیسا ہی بنایا ہے، لیکن انسان جو ہے یہ مرتبہ، یہ رتبہ، یہ تکبر، یہ غرور، اس میں مبتلا ہے۔ اور یہ جو برائیاں ہیں، یہ جو جرائم ہیں، ان کی نوعیت دیکھ لیں آپ، کون کون سے لوگ اس کے پیچھے ہیں۔ اب انکوائری تو بن گئی کہ اس کو پروٹوکول کیوں دیا گیا، ایس او پی کی خلاف ورزی کیوں کی گئی، ہتھ کڑی کیوں نہیں لگائی گئی۔ جناب ڈشکروں کی طرح وہ آ رہی ہے، ڈان نہیں ہوتے ڈان، اور وہ خود کہہ رہی کہ میں برینڈ ہوں، اور یہ برینڈ انصاف کے منہ پہ تماچے مار رہا ہے کہ جاؤ، میں کسی قانون کو نہیں مانتی۔ پولیس والوں کو کہتی تم کون ہوتے ہو، مجھے پکڑ کے دکھاؤ، تم مجھ تک پہنچ بھی نہیں سکتے، تم لوگ فارغ لوگ ہو۔ اس کی آڈیو لیک ہوئی ہے، اور پولیس والے اس کو پروٹوکول دے کر لا رہے ہیں، عدالت تک چھوڑنے جا رہے ہیں، راستے بتا رہے ہیں۔ واہ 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 واہ، غریب آدمی ہو تو اس کو دھکے دیے جاتے ہیں، ہتھ کڑی تک نہیں کھولی جاتی۔ یہ نظام ہے، 21ویں صدی ہے، ہم سدھرنے والے نہیں ہیں۔ اسی وجہ سے تو ہم پہ زوال ہے، ہم بدلنے والے نہیں ہیں، کیونکہ ہم خود کو بدلنا نہیں چاہتے۔ طاقتور ہے، بااختیار ہے، غریب تر ہے۔ اب تو ویسے بھی دو طبقے رہ گئے ہیں، وہ متوسط طبقہ فارغ، وہ غریبوں میں آ گیا ہے، اب صرف غریب اور امیر ہے۔ کتنی نسل اس عورت نے خراب کی ہوگی، کوئی پرواہ نہیں۔ کتنے نوجوان اس برے کام پہ لگائے ہوں گے، کوئی پرواہ نہیں۔ طاقتور ترین لوگ اس کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں جو اس کو نکال کے لے جائیں گے۔ میں بھی یہاں، آپ بھی یہاں دیکھ لیجئے گا، چند دن کی کہانی ہے، اس کے بعد پھر دیکھیے گا۔ اور اس نے جو انکشافات کیے ہیں، توبہ توبہ، کون کس کو دیتی تھی، وہ سارے پکڑ کے سر بیٹھے ہوئے ہیں کہ جناب کہاں یہ منشیات سپلائی ہوتی تھی۔ اللہ سے معافی مانگے، اللہ ایسی برائیوں سے بچائے، آمین، ایسے جرائم سے بچائے، اور ان جو لوگ استعمال کر رہے ہیں ان کو بھی اللہ تعالیٰ ہدایت دے۔ اور یہ حکومت اور وزیر داخلہ اور متعلقہ ادارے سب پہ فرض ہے کہ اگر وہ واقعی انصاف اور قانون کا بول بالا چاہتے ہیں تو اس کیس میں انصاف لازمی کریں، جو کہ ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے۔ پاکستان زندہ باد۔